اللہ نے رضا فرمایا وہ تو ہے ہم
اجازت دیو تے انا چلنا پڑے دا سارے دا ترجمہ مامی محمد بخش کو کروا کے دیو سنی ماں دا پتر بولے سبحان اللہ اچھا جڑا کمائی تے پالدا ہاتھ نیواں رکھے جنوں لگدا میرا لنگر مدینے ہوندا او بولے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آج کڑی رحمت اللہ علیہ فرما دے میں کالے کن گل جبریل بڑے ناراضگی والے لہجے فرما نے جبریل ہاتھ جوڑے تل کر کملی والے رب دے حکم دا پابند حکم بغیر آ نہیں سکتا جی میرے بس وچ ہوئے تے سونے میں ساری زندگی تیرا مکھ ویکھ کے گزار دوں ساری زندگی تیرا مکھ میں کیا گزارا مجھا کملی والے آنے لیکن کدو تیرے بات دیا جانا سی ایتے خدا دے حکم دا پابند سا خدا دے حکم دا پابند سا میں ایتے ایک اور محبت دی بات عرض کر دینا یہ بھی علامہ مولا معین الدین کاشفی رحمت اللہ علیہ نے مارا جو نبوت لکھی آپ فرما دے ایک دن جبریل توجہ ہے میرے والے سبحان اللہ سبحان اللہ اور میرے والے سبحان اللہ جبریل امین علیہ السلام تے حضرت میکائیل علیہ السلام کٹھے نبی پاک دی بارگاہ وچ حاضر ہوئے حضور نے فرمایا میکائیل تسی کی عزت عرض کیتی ہے سید عالم میں تہاڈی بارگاہ وچ گل عرض کرن آیا فرمایا جی عرض کیتی یا رسول اللہ جبریل تو روز ہی تہاڈے کول ہوندے نے روز ہی ہوندے نے روز ہی ہوندے نے ایو جبریل ہے جڑا بھائی تسی توجہ میرے پاس رکھو نبی پاک دا ذکر ہو رہا کیمرے دا سٹینڈ تھوڑا ڈگیا بس اتنا ہو گیا کوئی اُتے چ کوئی پریشانی والی گل نہیں ہونی ٹھیک کر لیندے نے بچے انشاءاللہ تسی توجہ رکھو سبحان اللہ سبحان اللہ نبی پاک دا ذکر چھڑ کے بندہ سجے کھبے ویکھدا ہے پھر مدینے آواز آندی ہے کوئی ہور سنن لگ گئی جے دے والے واہ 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 حضور دا ذکر پاک ہمتن کو شکر سنیا کرو چالیس سال عمر سی جس دن جبریل پہلی بار وحی لے کے میرے نبی کو آئے چالیس سال پیچھے کنے بچ گئے تھے انتیاں سال جبریل میرے نبی کو 24,000 مرتبہ
ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਕਰਕੇ ਵੇਖ ਲਓ ਤਕਰੀਬਨ ਰੋਜ਼ਾਨਾ 3 ਚੱਕਰ ਲੱਗਦੇ ਸਨ ਜਬਰੀਲ ਦੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਕੋਲ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਨਹੀਂ ਆਖਦੇ? ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਜਬਰੀਲ ਆ ਕੇ ਕਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਇਧਰੋਂ ਖਿੱਚਦੇ ਨੇ, ਕਦੇ ਇਥੋਂ, ਕਦੇ ਇਥੋਂ, ਕਦੇ ਲੱਭ, ਕਦੇ ਰੁਖਸਾਰ, ਕਦੇ ਗਰਦਨ। ਅਜੀਬ ਹਾਲਤ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਬਰੀਲ ਜਬਰੀਲ ਠਹਿਰ, ਕੀ ਕਰ ਜਬਰੀਲ ਠਹਿਰ। ਅੱਧ ਕੀਤੀ ਯਾਰ ਸੁਣ ਲੈਣਾ, ਜੋ ਪੁੱਛਣਾ ਮੀਕਾਇਲ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ। ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਰੋਜ਼ 3 ਵਾਰੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਅੱਜ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਹੜਤਾਲ ਕਰਕੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਯਾ ਅੱਲਾ, ਯਾ ਤੇ ਜਬਰੀਲ ਵੀ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤੋਂ ਵਜਾਇਆ ਕਰੇ ਤੇ ਯਾ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ, ਅਸੀਂ ਵੀ 3 ਵਾਰੀ ਰੋਜ਼ ਜਾਇਆ ਕਰੀਏ। ਤੇ ਅੱਜ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਨਾ ਅੱਲਾ ਕਰਕੇ ਜਬਰੀਲ ਆਏ ਨੇ। ਤੇ ਜਬਰੀਲ ਆਖਿਆ, ਫਰਿਸ਼ਤੋ ਇੰਜ ਨਾ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਕੀ ਵੇਖਾਂ ਜਦ ਤੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਵੇਖਾਂ ਨਾ, ਮੇਰਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਤੇਰੇ ਬਾਜੇ ਤੋਂ ਖੜੀ ਨਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾਂ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾ ਬੰਦੂ ਹਾ ਵੱਲੇ ਲਿਖੀ ਦਾ ਸਜਾ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾ ਮੈਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੇ ਦਿਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਇਹ ਦਿਨ ਚੜ੍ਹਦਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਸੁਬਾਹ, ਤੇ ਪੂਰੇ ਦਿਨ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਹਸੀਨ ਮੰਜ਼ਰ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਦਿਨ ਤਲੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸ਼ਾਇਦ ਲੋਕ ਤਸ਼ਬੀਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਮਾਹਿਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਸ਼ਾਇਦ ਤਸ਼ਬੀਹ ਦੇਵੇ ਨਾ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਦੀ ਜ਼ੁਲਫ ਇੰਜ ਜਿਵੇਂ ਕਾਲੀ ਘਟਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅੱਖ ਇੰਜ ਜਿਵੇਂ ਚਸ਼ਮੇ ਆਹੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਲੱਭ ਇੰਜ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਗੁਲਾਬ ਦੀ ਪੰਖੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਗਰਦਨ ਇੰਜ ਜਿਵੇਂ ਸੁਰਾਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਯਾਰ ਤਸ਼ਬੀਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਹਿਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਵਾਹ ਰੱਬਾ ਤੇਰੀ ਵੀ ਅਜ਼ਮਤ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ। ਅੱਲਾ ਤਸ਼ਬੀਹ ਵੇਖੇ ਦਿੱਤੀ, ਫਰਮਾਇਆ ਬੱਤੂ ਹਾ ਤੇਰੇ ਚੜ੍ਹਦੇ ਦਿਨ ਵਰਗੇ ਮੁੱਖ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਵੱਲਈ ਲਿਖੇ ਦਾ ਸਜਾ, ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਕਾਲੀ ਰਾਤ ਵਰਗੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਦੋਂ ਰਾਤ ਛਾ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਸਮਝੇ, ਆਸਾਨ ਕਰਾਂ। ਸ਼ਾਇਰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਦੀ ਜ਼ੁਲਫ ਇੰਜ ਜਿਵੇਂ ਕਾਲੀ ਖਟਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਰ ਦੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਕਾਲੀ ਖਟਾ ਵਰਗੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ, ਮੈਨੂੰ ਯਾਰ ਦੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਕਾਲੀ ਰਾਤ ਵਰਗੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ। ਬਿਖਰਦੀਆਂ ਨਾ ਤੇ ਵੇਖਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਰੱਬ ਦੇ ਕਾਬੇ ਤੇ ਕਾਲਾ ਗੁਲਾਬ ਚੜ੍ਹਾਇਆ, ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਿਕਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾ ਸੁਣਾਵਾਂ ਜਿੰਨਾ ਵੱਧ ਹਾ ਮੁੱਖ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਵੱਲੈਲ ਜ਼ੁਲਫ ਵੇਖਿਆ। ਮੈਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਵੀ ਆਇਆ ਸਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਰ ਵੀ ਆਇਆ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵੈਸੇ ਤੁਹਾਡਾ ਤਜਰਬਾ ਕੀਤਾ ਪਿੰਡ ਜਨਾਬ, ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ ਸਲੂਕ ਬੜਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਜਿੰਨੀ ਵਾਰ ਆਖਣਾ ਨਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਬੋਲੋ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅਗਲੇ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪਿਛਲੇ ਬੋਲਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਹ ਕਢਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਹ ਕਢਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਲੜਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਲੂਕ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਸਲੂਕ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਕੱਠੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਬੋਲ ਕੇ ਵਖਾ। ਹੱਥ ਚੁੱਕੋ, ਹੱਥ ਚੁੱਕੋ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਮੈਂ ਚੁੰਦੇ ਜਾਗਦੇ ਚ ਬੈਠਾ। ਕਰੀਬ ਗਏ ਤੇ ਚੰਦ ਅਫਰਾਦ ਖੈਮਿਆਂ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖੜੇ, ਜਿਹੜਾ ਕਾਫਲੇ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਸੀ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਸੀ ਤਾਰਿਕ ਬਿਨ ਅਬਦੁੱਲਾ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਾ ਕੇ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ, ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਹੋ ਤੇ ਕਿੱਧਰ ਆਏ ਹੋ? ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੀ ਸੁਬਹ ਮਦੀਨੇ ਮੰਡੀ ਲੱਗਣੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਸੌਦਾ ਵੇਚਣ ਆਏ ਹਾਂ। ਸੈਯਦ ਆਦਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਸੌਦਾ ਕੀ ਹੈ?
اشارہ کر کے کہنا تھا جی اونٹ بیچن آیا اور سوندا والے میرے نبی اونٹا ور بیٹھا تھے اونٹ میرے نبی نو پسند آ گیا جڑا آج میرے نبی نو پسند دعا کریا کرو سونے نو پسند آ جائے منافع کما لیندے سن ادھر بھی منافع کما لیندے سن دل وچ شرماوے چال کے جدھر ٹردا جاوے چاننی کردا جدو سید عالم گلی دا موڑ موڑ کے مدینے چ چلے گئے نا تاریخ اپنے نال جن کوڑی مار کے کہہ رہا تیرا جی لگ جائے میں بھی جدو پڑھنا میں بھی مست ہو جا پھر مینو بھی نہیں پتا لگتا دن کتنے رات کتنے کری ایسا ہے نبی پاک نے جو حسن دے ذکر تذکرے چھڑ جاواں پر کتاباں چ پڑھیا کہ اللہ والے سن بڑے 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 محدث سن انہاں کھجوراں دا ٹکڑا رکھ لیا تے نبی پاک دی حدیثاں پڑھنی شروع کر دتیاں ٹکڑا بڑا جا کھجوراں دا رکھ لیا تے کھجوراں کھاندے رہے تے حدیثاں نبی پاک دے جمال پڑھدے رہے حسن پڑھدے رہے ساری رات کھجوراں کھاندے رہے
پتہ ہی نہیں چلیا کہ میں اتنی کھجور کھا گیا. نبی پاک دے ذکر جیسا کھو گئے ادھر کھجورا موک گئی تو ادھر فوت ہو گئے. پتہ ہی نہیں چلیا کہ میں ذکر حضور کا پڑھ دیا پڑھ دیا اتنی کھجورا کھا گیا ایسا مگن ہو گیا حضور کا ذکر نہیں. تو اے ذکر ہی ایسا ہے خدا بھی کرتا ہے جگ بھی کرتا ہے تے رب بھی کرتا ہے. آؤ میاں محمد بخش کو لے ترجمہ کروائیے. سبحان اللہ آج کری رحمت اللہ علیہ فرما دے رہے ہیں انہیں آج ارد کی تھی تو صلی اللہ تو صلی اللہ گرمیاں دی شام دا میلا تے چھت تے چلے گئے کہ ٹھنڈی ہوا چ ذرا لیٹا اوپر لیٹ گئے تے اے فرمان دے میں اے اس طرح کر کے نہ چار پائی تے لیٹ گیا سامنے 14ویں رات دا چاند عبداللہ رضوی صاحب سامنے 14ویں رات دا چاند پہ چمکے. ہوں آپ فرما دے کہ نا ہلکے ہلکے بادل آسمان سے چھا گئے ہوا پہ ٹھنڈی چلے تے منظر کی ہے. اچھا گرمی ہے دوپہر ہوے دوپہر ہوں شام ہوے تسی کدے چھت تے ریلیٹڈ ہوو سامنے 14ویں رات دا چاند ہوے کالے بادل کدے چاند دے سامنے آون کدے ہٹ جاون کدے سامنے آون کدے ہٹ جاون کتنا سونا منظر ہوندا ہے. حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں ایسا کر کے لے کے تے سامنے 14ویں رات دا چاند ہوا بھی پیچھے چلے اس ہوا دے نال کالے بدل کدے چڑھ دے سامنے اوندے کدے ہٹ جاندے نے کدے سر بڑا عجیب سونا جے منظر تے میں دیکھ کے بڑا محظوظ ہو گیا. آپ فرماتے ہیں اچانک میں نے کہا اٹھی تے اس طرح میں ویکھیا کہ حضور سیڑھیاں چڑھ دے آ رہے. واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ ان منظر کی ہے دنیا دا کوئی شاعر ہوندا تے اپنے محبوب تے شاعری کردا تے انہیں کہنا سی زلفاں چھنڈ کے سٹن دا پورا ولس لٹن دا ادھر زلفا کالیاں ادھر بدل کالے ادھر چن سونا ادھر مکھ سونا. ہوں حضرت جابر بن سمرہ فرماتے ہیں کدے میں ادھر چن ول ویکھاں تے کدے میں ادھر چن ول ویکھاں بولیا. ہوں میرا دل کر دے نقشہ مادر پیلے بہو کا پیش کرا
نے کدے اس چن تے کدے اس چن ول ویکھا تے فرماتے نے جاؤ اے چننا او تو میرے یار دی اکھی وی سکدیاں نے آپ ہی دیکھ لے تیرے چہرے تے داغ ہے پر میرے یار دا تے چہرہ ہی بڑا صاف ہے کہ پائی چن نہ ہوندا تے اس چن نو کنے پوچھنا سی سبحان اللہ دوہا بل لیل ادا سجا جدو زلفا اس چہرے تے چھا جاندی ہے نا تے رب نو بھی ایسا پیار ہوندا رب فرماتا ہے بدوہا بل لیل ادا سجا گل سناما ایک پری دی سبحان اللہ اور اچا بولو سبحان اللہ سبحان اللہ لاہور بہری اڈاؤں جا دس مرلے کا پلاٹ ہوئے وہ بڑا امیر ہوں جا جنت چ باغ لگ جائے وہ کن کو امیر ہوگا اے میرا بیٹا ماشاءاللہ اللہ تعالی سارے سلامت رکھے گرامی قدر حضرات ایک دن نبی پاک کعبے دا طواف کر رہے سبحان اللہ حضور دے اگے ایک پینڈو طواف کیا کرے او پینڈو ہے مسلمان کلمہ پڑھ چکے ہیں مگر اجے حضور نے ویکھیا نہیں ان ڈٹھے کلمہ پڑھ بیٹھا ہے سبحان اللہ او پینڈو جدوں طواف کعبہ پہ کر رہے تو دے پیچھے پیچھے نبی پاک بھی طواف کعبہ کر رہے پینڈو پتا کی پڑے یا کریم ہو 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 یا کریم عشق دیا رمزہ بھی اپنی آدھی ہیں رسمہ بھی اپنی آدھی ہیں اس زمانے دیا رسمہ دا محتاج نہیں ہوتا کعبے دا طواف کر دیا ہر ایک دیا اپنی اپنی دلیل ہوتی ہے میرے بابا جی تاجدار چورہ شریف فرماتے سی حاج کرن گئے تے پاکستان دی کوڈیری جی مائی ساڈے نال چلی گئی او مائی جدو کعبے دا طواف کرے نا چکر لگا کے جدو حجر اسود دے سامنے آوے نا تے مائی اے اس طرح کر کے نا سارے ارکان ادا کر لے کھلار کے پوچھا اما این دور تو اللہ نے تینوں اپنے گھر بلایا وہ بیڑے چلو کہ دھمکی لگائی جانی ہے نہ بخشے تے کی کر لے گی مائی رو کے کہنے لگے میں کی کر لینا ہے میں تو انج بھی رب نو کہنی ہے ایتھے ہی بخش دے چنگا رہ جائے گا نہیں تو میں مدینے ٹر جانا ہے تے میں مدینے ٹر جانا ہے اوتھے تے بخشے گا اوتھے تے بخشے گا وعدہ کیتا ہی بدو انہ ہوں گے تو ربو انہ سا ہوں جاؤ سبحان اوتھے تے بخشے گا تے آج کا دیا رمضان اپنی ہی ہوتی گجرات جاؤ تو اتنے دربار شریف ہے جندر شریف کا ایک آستان ہے بہت بڑا حضرت خواجہ کبر الدین رحمت اللہ علیہ بہت اللہ دے بڑے گزرے کشف قبور دے ماہ سر ایسے اللہ دے ولی سن کہ قبرہ دے حالات جانن والے کشف قبور دا علم اللہ نے بہت تھوڑے بلیاں عطا کیتا ہوں گا انہوں نے کشف قبور دا علم اللہ نے عطا کیتا سی داتا صاحب حاضر ہوں دے سن نا اے اسرا کر کے اک بند کر کے مراقبے چ جلا جانے جب تک داتا صاحب خود نہیں سننا فرماندے کہ جاؤ اجازت ہے ہل دے بھی نہیں سبحان اللہ ایک دن داتا صاحب دی بارگاہ چ حاضری کیتی تین دن تک اجازت نہ ملی مراقبہ کردے نے اجازت نہیں ملدی پھر نماز پڑھ کے پھر مراقبہ پھر نماز پڑھ کے مراقبہ کردے تین دن گزر کے داتا صاحب نے اجازت نہ دتی تین دن بعد داتا صاحب نے فرمایا جاؤ ٹر پہ ایک مرید کہنے لگا حضور ذرا دو گھڑیاں ٹھہرو میں بھی داتا صاحب سلام کر رہا ہوں تے کٹھے چل لیں آپ نہیں رکے انہیں پھر آکھیا حضور دو گھڑیاں ٹھہرے میں ذرا سلام کر کے میں کٹھے چل لیں فرمائے نا ٹری گئے انہیں تیسری بار عرض کی حضور دو گھڑیاں ٹھہرو کٹھے چل لیں میں سلام عرض کر لوں آپ فرما دیں کماریاں نو کی پتا ہوئے بیائیاں دیا کی مجبوریاں ہو دیا فرماتے ہیں کماریوں کی پتا ہوئے بھئی یہاں کی مجبوری ہوں دیگا
رحمت اللہ تعالیٰ لے سکتے آپ نے دیکھا حضرت خواجہ گوہر الدین طواف کعبہ کرتے درود شریف پہ پڑھتے سن آپ نے کان لے چاکے حضور کہ اللہ دا گھر تھے اللہ اللہ کرو تے آپ فرمان لگے حضرت جی میں عشق دے بیڑے کھلوتا ہوں یار سامنے یار دی گل کریے یار بڑا راضی ہوندا ہے اوتھے اودا یار پہ راضی کردا سا ایتھے اودا یار پہ راضی کردا سبحان اللہ آئے بابا بلے شاہ کو سوری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا آپ فرما دے رہے ہیں عشق کردہ سزا اپنی مرضی رکھتا میں فرمایا اللہ نے مسکران ٹر پیا تین رب کو خوف نہیں آتا بڑا ڈر ڈر کریم جدو غالب آ جائے تو بدلے نہیں لینا معاف کر دینا ویکھ انہیں معاف کر دیا سبحان اللہ کریم کہہ لگا تو آ جڑے شہری ہوتے نا سانو پینڈو کر دیا
ਹਜ਼ੂਰ ਬਾਬਾ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਤੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਪਿੰਡੂ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਹੈ ਮੈਂ ਪਿੰਡੂ ਹਾਂ ਪਰ ਮੇਰੀ ਸ਼ਹਿਰ ਚ ਬੜੀ ਵਾਕਫੀਅਤ ਪੇਂਡੂ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਓ ਜਿਹੜਾ ਮੱਕੇ ਚ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਬੀ ਰਹਿੰਦਾ ਨਾ ਮੇਰਾ ਬੜਾ ਯਾਰ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੇ ਨੀ ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਯਾਰ ਐਸਾ ਚੋਏ ਤੇ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਡੈਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਮਾਣ ਹੋਵੇਗਾ ਜਿਹਦਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਖੁਦਾ ਦਾ ਯਾਰ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਹੈ ਮੱਕੇ ਚੱਲਦਾ ਤਾਂ ਨਬੀ ਰਹਿੰਦਾ ਮੇਰਾ ਬੜਾ ਯਾਰ ਹੈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਉਹਦੇ ਕਰੀਬ ਜਾ ਕੇ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਅੱਛਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰਾ ਯਾਰ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਹੁਣ ਪੇਂਡੂ ਸੋਚੀ ਪੈ ਗਿਆ ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਤੇ ਵੇਖੇ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕੋ ਤੇਰੇ ਵਰਗਾ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਨਾ ਤੇਰੇ ਬਾਅਦ ਕੋ ਤੇਰੇ ਵਰਗਾ ਆਇਆ ਕੋਠੀ ਬਣਵਾਉਣੀ ਹੋਵੇ ਅੱਲਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਸੀਬਾਂ ਚ ਕਰੇ ਬਣਾਈਆਂ ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਕਦੇ ਨੀ ਬਣਾਈ ਇਹ ਮੇਰੀ ਕਾਰੀਗਰੀ ਦੀ ਅਖੀਰ ਹੈ ਬਿਲਾ ਤਸ਼ਬੀਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਆਦਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਈਸਾ ਤਾਈਂ ਸਾਰੇ ਨਬੀ ਭੇਜ ਕੇ ਨਾ ਆਖਿਰ ਤੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਭੇਜ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬਣਾਏ ਮੈਂ ਵੀ ਬੜੇ ਨੇ ਪਰ ਇੰਜ ਦਾ ਮੈਂ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਹਸੀਨਾ ਜਮੀਲਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਕਿ ਦੱਸ
ਸੁਣਿਆ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਚ ਕੋਈ ਤਲਵਾਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਖਾਲੀ ਜਾਂਦਾ ਵਾਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਚ ਕੋਈ ਤਲਵਾਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਖਾਲੀ ਜਾਂਦਾ ਵਾਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੱਥ ਚੁੱਕੇ ਬੋਲੋ ਬੋਲਾ ਜਿਹਦਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਦਿਆ ਨਹੀਂ ਵੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਨਾਲ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਹੱਥ ਚੁੱਕੋ ਤੇ ਕੁਛ ਹੁਣ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਕੋਈ ਮਿਸਲ ਨਾ ਖੋਲਣ ਦੀ ਕੋਈ ਮਿਸਲ ਨਾ ਡੋਲਣ ਦੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕੋਈ ਮਿਸਾਲ ਤੇ ਮਿਸਲ ਨੇ ਮੇਰੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੱਥ ਕੱਢਦਾ ਹੱਥ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਕੋਈ ਮਿਸਲ ਨਾ ਡੋਲਣ ਦੀ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੰਝ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਅਕੀਦੇ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਨਾ ਕੋਈ ਮਿਸਲ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਉੱਚਾ ਬੋਲੇ ਨਾ ਹੁਣ ਅੱਜ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਵੇਖ ਕੇ ਆਵੇ ਕੋਈ ਮਿਸਲ ਨਾ ਦੱਸ ਦੇ ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪੜੀ ਕੋਈ ਮਿਸਲ